السلام علیکم دوستو، میں ہوں احمد فراز اور آپ دیکھ رہے ہیں جانور لی کے پنجاب۔ سب سے پہلے میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن کا بٹن پریس کر دیں اور آل نوٹیفیکیشن پہ بھی کلک کر دیں تاکہ میری نئی ویڈیو آنے والی آپ تک بآسانی پہنچ سکے۔ آج میں آپ کے لیے ایک بھینس لے کر آیا ہوں جو میڑھی ہے سینگوں سے، بہت ہی پیاری بھینس ہے۔ چھ سات دن کی سوئی ہے، نیچے اس کے کٹا ہے، وہ بھی بہت ہی پیارا ہے۔ یہ دیکھیں جی، یہ کٹا ہے، بالکل بلیک ہے، تھوڑے سے ماتھے پہ بال ہیں، بہت ہی پیارا ہے۔